منافقوں کو میرا نام زہر لگتا تھا، سبحان اللہ، وہ جان بوجھ کے غصہ انہیں دلاتی تھی، کیا بات، سبحان اللہ، منافقوں کو میرا نام زہر لگتا تھا، وہ جان بوجھ کے غصہ انہیں دلاتی تھی، میں تیغ لے کے نکلتا تو لوگ دیکھتے تھے، سبحان اللہ، وہ اسم پڑتی تھی اور بھیڑ چھٹتی جاتی، سبحان اللہ، وہ اسم پڑتی تھی اور بھیڑ چھٹتی جاتی تھی، عرب لہو تھا رگوں میں، بدن سنہرا تھا، عرب لہو تھا رگوں میں، بدن سنہرا تھا، وہ مسکراتی نہیں تھی، دیے جلاتی تھی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اسے کسی سے محبت تھی اور وہ میں نہیں، سبحان اللہ، اسے کسی سے محبت تھی اور وہ میں نہیں تھا، یہ بات مجھ سے زیادہ اسے رلاتی تھی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اسے کسی سے محبت تھی اور وہ میں نہیں تھا، یہ پھول دیکھ رہے ہو یہ اس کا لہجہ تھا، یہ جھیل دیکھ رہے ہو یہاں وہ آتی تھی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہاں وہ آتی تھی، میں کچھ بتا نہیں سکتا وہ میری کیا تھی علی، میں کچھ بتا نہیں سکتا وہ میری کیا تھی علی، کہ اس کو دیکھ کے بس اپنی یاد آتی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، زنے حسین تھی اور پھول چن کے لاتی تھی، میں شیر کہتا تھا وہ داستان سناتی، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔